السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اے این این نیوز خصوصی رپورٹ، دیکھیے بیوروچیف عامر نسیم کی حضرت علی بن عثمان ہجویری کے عرس کی آخری تقریبات کا آخری روز، فیوض و برکات سمیٹنے کے لیے ملک بھر سے عقیدت مندوں کے جوگ درجوق حاضری، دربار میں محفل سماع کا خصوصی اہتمام کیا گیا، نامور قوالوں نے عقیدت کے پھول نچاور کیے، درود و سلام کے نذرانوں سے فضا معطر ہو گئی، ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں، مرد و خواتین زائرین کی بڑی تعداد دربار پر حاضری کے لیے پہنچ رہے ہیں، زائرین نے ڈھول کی تھاپ پر دھمال ڈال کر صوفی بزرگ سے عقیدت کا اظہار کیا، زائرین کے لیے لنگر کا بھی وسیع انتظام کیا گیا، حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری کے سالانہ عرس پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے، دربار کو جانے والے تمام راستوں پر پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے، زائرین کو واک تھرو گیٹ سے چیکنگ کے بعد داخلے کی اجازت دی گئی، تفصیلی رپورٹ دیکھیے عامر نسیم کی۔ ان کو جواب بھی دے رہے ہیں،